جنرل سیکرٹری میر امیر بخش سبحانی نے کہا ہے کہ بی اے پی بلوچستان کے عوام کی ترجمان پارٹی ہے، صوبے کی ترقی و خوشحالی اور پسماندگی کے خاتمے کے لیے اپنی کردار ادا کر رہے ہیں۔ نصیر آباد میں صوبائی مشیر حاجی محمد خان لہڑی کے کاوشوں سے ترقیاتی اسکیمات پر کام تیزی سے جاری ہے۔ حلقہ انتخابات میں بلیک ٹاپ روڈ، تعلیمی ادارے، صحت کے بنیادی مراکز، پینے کے لیے صاف پانی سمیت دیگر اسکیمات کے انعقاد سے علاقے کے لوگوں کو تمام سہولیات دہلیز پر میسر ہیں۔ صوبائی مشیر حاجی محمد خان لہڑی نے عوام سے جو وعدے کیے تھے، ان وعدوں کو عملی طور پر پورا کر کے عوام کا دل جیت لیا ہے۔ عزیز اللہ ساسولی، مشرق نیوز، نصیر آباد۔